बहुत खूबसूरत यादगार है। एक बहुत बड़ी इसके पीछे हिस्ट्री है जॉन निकलसन साहब की। बरतानवी ताज की हिफाजत के लिए एक माँ ने अपने 4 बेटे हिंदुस्तान और पाकिस्तान के अंदर खो दिए। ये वो पुरानी जीटी रोड थी, शेरशाह सूरी साहब की बनाई हुई, अभी तक ये ज़बरदस्त हालत के अंदर मौजूद है। आज मैं ज़रा हिस्ट्री के अंदर जी रहा हूँ। इतनी ज़बरदस्त जीटी रोड है, इस पर शेरशाह सूरी, उसके सिपा सलार, उसके जो घोड़ों की टापे आपको हल्की हल्की सुनाई दे रही हैं। मुझे भी हल्की हल्की सुनाई दे रही हैं। मेरे आसपास ऐसे महसूस हो रहा है कि जैसे जॉन निकलसन, उनके घोड़ों की टापे, यहाँ पर सिखों की जो चौकी थी, उनके लोगों की आवाज़ें, ये सारी मुझे हल्की हल्की कहीं ना कहीं सुनाई दे रही है। तो ये वो जगह थी, पुरानी जीटी रोड, ग्रैंड ट्रंक रोड। आज मैं इस रोड से गुजर रहा हूँ। उम्र गुजर गई इस जगह पर रहते हुए, यहाँ बड़ा हुआ, तालीम हर चीज़ हासिल की, लेकिन आज तक इस जगह नहीं आया। और आज पहली मरतबा आया हूँ तो कुछ अजीब सी हिस्ट्री दिखाई दे रही है। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग इंटरनेट। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, पाकिस्तान में पंजाब का गुंजान आबाद शहर रावलपिंडी और दारुल खिलाफा इस्लामाबाद से जीटी रोड के ज़रिए पेशावर जाते हुए और पेशावर से जुड़वा शहरों रावलपिंडी, इस्लामाबाद आते हुए टक्सला बाईपास के करीब मरगला पास रोड से मुल्हिका पहाड़ी की चोटी पर एक यादगारी टावर आपने देखा होगा और यकीनन हमेशा से तजस्सुस होगा कि ये टावर क्या है और किससे मुतल्लिका है और इसके बनाने की वजह क्या है। तो जनाब, आज आपका मैक राइडर भाई आपको इसी टावर या यादगार से मुतल्लिक मालूमात देने के लिए आपकी खिदमत में हाजिर है। इससे पहले कि इस यादगार से मुतल्लिक आपसे मालूमात शेयर करूं, यहाँ की लोकेशन के हवाले से बात करना चाहूँगा। मरगला पहाड़ियों की ये यादगार जुड़वा शहरों रावलपिंडी और इस्लामाबाद से आसार कदीमा के तारीखी अहमियत के हामिल शहर टक्सला की तरफ ग्रैंड ट्रंक रोड यानी जीटी रोड का इस्तेमाल करते हुए और टक्सला बाईपास से थोड़ा सा पीछे एक पहाड़ी की चोटी पर खड़ा साफ दिखाई देता है। इस यादगार के मुताबिक हमारी रहनुमाई यहाँ जीटी रोड से गुजरते हुए महकमा आसार कदीमा के नस्ब किए के साइन बोर्ड करें। निकलसन इस यादगार को मुख्तलिफ नामों से पुकारा जाता है, जैसे कि निकलसन अबेलिस्क, निकलसन की यादगार, मरगला दरा, निकलसन कॉलम, मरगला मॉन्यूमेंट, यादगार टक्सला, तरनोल दरा वगैरह वगैरह। दोस्तो68 निकलसन की ये यादगार पाकिस्तान के सूबे पंजाब में कायम एक ऐसी यादगार है जिसे 1868 में यानी 1868 में 156 साल पहले बरतानवी सल्तनत के मशहूर फौजी शख्सियत ब्रिगेडियर जनरल जॉन निकलसन के एजाज़ में मकामी बरतानवी इंतज़ामिया ने तामीर करवाया था। यह यूनानी तर्ज तामीर वाली इमारतें पहाड़ी के ऊपर निकलसन की यादगार, बाग, तालाब वगैरह असल में एक ही इमारत का हिस्सा थे। बाद में नई जीटी रोड बनने की वजह से
अलग अलग दिखाई देने लगे। बाघ तो फिर भी थोड़ा सा दिखाई देता है, लेकिन तालाब ढूंढने से भी नहीं मिला। देखिए इस इमारत का एक हिस्सा जो कि निकलसन की याद में मुरब्बी यूनानी तर्ज तामीर वाली इमारत है, और एक फव्वारा के इर्द गिर्द इसको तामीर किया गया है। फव्वारा अंदर है लेकिन थोड़ी सी फॉर्म में है, उसके ऊपर का जो जहाँ से फव्वारा बाहर आता है वो चीज़ें नहीं है। और महकमा आसार कदीमा ने इसे जंगले से महफूज किया हुआ है ताकि ये निकलसन की जो यादगार है ये बाकी रह सके। इमारत के दूसरे हिस्से यानी निकलसन कॉलम तक या निकलसन की यादगार तक ऊपर जाने के लिए इस जीटी रोड को पार करके पत्थर की सीढ़ियों तक पहुंचना पड़ेगा। तो आइए आपको लेकर चलते हैं। दोस्तों इस यादगार के हवाले से दिलचस्प बात यह है कि ये शेरशाह सूरी की बनाई हुई असल जीटी रोड जो कि काबुल से कलकत्ता तक थी के साथ वाक़या है। मज़े की बात कि हम इस वक्त इसी तारीखी सड़क पर मौजूद हैं जो कि हमारी रहनुमाई इस यादगार तक पहुंचने के लिए बाएं जानिब जाने वाली इन सीढ़ियों तक करती हैं। काफ़ी चौड़ी सीढ़ियां हैं जिनको अबूर करके हम बआसानी ऊपर पहुंच सकते हैं। यहाँ एक साइन बोर्ड निकलसन कॉलम के नाम से नस्ब है और आने जाने वालों की रहनुमाई करता है। आए फिर चलते हैं। दोस्तों निकलसन की ये यादगार ग्रेनाइट से तामीर की गई है जिसकी ऊंचाई 40 फुट या 12 मीटर है और अभी तक अपनी बेहतरीन हालत में मौजूद है। ये अजीबुशान टावर मकामी बरतानवी इंतज़ामिया ने अपने इस मशहूर फ़ौजी शख्सियत ब्रिगेडियर जनरल जॉन निकलसन के एजाज़ में यहाँ तामीर करवाया था, जो कि मकामी बगावत को दबाने के लिए सिखों के खिलाफ जंग लड़ते हुए यहाँ ज़ख्मी हुआ था। इस यादगार को खित्ते में नौआबादियाती दौर की अहम तरीन निशानियों में से एक समझा जाता है। आइए आपसे इस फौजी शख्सियत जॉन निकलसन के हवाले से मज़ीद मालूमात शेयर करते हैं। दोस्तों जॉन निकलसन 11 दिसंबर 1822 यानी 11 दिसंबर 1822 को बेलफास्ट के करीब लिस्बन आयरलैंड में पैदा हुए। ये अपने वालिद डॉक्टर अलेक्जेंडर जेफरे निकलसन और वालदा क्लारा होप के बड़े बेटे थे और इनके अलावा 6 बहन भाई और थे। उसने रॉयल स्कूल डिंगनन में तालीम हासिल की, एक अवामी मखलूत तालीमी स्कूल जो कि डिंगनन टैरेंट काउंटी शुमाली आयरलैंड में वाक़या था। निकलसन का एक मामू मिस्टर हॉग कलकत्ता में कानून की प्रैक्टिस करता था। उनके ताल्लुकात की वजह से निकलसन को फौज में भर्ती किया गया। दोस्तों उस वक़्त फौज में भर्ती होना एक एजाज़ की बात थी। निकलसन ने 1839 यानी 1839 में बरतानवी ईस्ट इंडिया कंपनी की फ़ौज में शमूलियत इख्तियार की और अपने फ़ौजी करियर के अगले 18 साल यानी 1957 तक निकलसन ब्रिटिश आर्मी के मुमताज़ जनरलों में मुमताज़ रहा। इनका एक नामी ग्रामी ग्रुप था जिनमें हॉबर्ट एडवर्ड्स, हेनरी लैम्स्टन, नेवियल चैम्बरलैन, रेनल टेलर, पैट्रिक वेंस एग्न्यू, विलियम हॉडसन और काका जेम्स एबेट जैसे लोग शामिल थे। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया आर्मी के लिए अपनी खिदमत के दौरान उसने 4 जंगों में अपने आप को मुमताज़ किया। उसने पहली अफ़गान जंग जो कि 1839 से 1842 के दरमियान लड़ी गई,
میں پہلی مرتبہ حصہ لیا اور غزنی میں افغانوں کے ہاتھوں اپنی پہلی اور واحد ہتھیار ڈالنے کا مزہ چکھا اور کئی مہینوں تک وہاں قیدی بنا رہا۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہمیشہ کی طرح افغانستان کو باہر کے مہم جو سر کرنے میں ناکام رہی۔ اس جنگ کے بعد نکلسن کو کشمیر میں پولیٹیکل آفیسر اور پھر سندھ کے علاقے سانگڑ میں ڈسٹرکٹ کمشنر مقرر کیا گیا۔ پہلی اینگلو سکھ جنگ جو کہ 1845 سے 1846 کے درمیان میں لڑی گئی کے دوران وہ اس مرگلہ پاس پر ایک حملہ کے دوران زخمی ہو گیا تھا، جہاں اس کی یہ یادگار بنائی گئی ہے۔ اس کے علاوہ اٹک قلعہ کو اپنے 60 پٹھان یعنی 60 پٹھان ساتھیوں سمیت بغیر گولی چلائے اور اپنی شخصیت کے بل بوتے پر سکھوں سے دوبارہ حاصل کر لیا۔ دوسری اینگلو سکھ جنگ جو کہ 1848 اور 1849 کے درمیان لڑی گئی کے بعد نکلسن کو راولپنڈی کا پہلا ڈپٹی کمشنر بنایا گیا، جہاں سے وہ کچھ عرصے کے بعد اپنے دوست ایڈورڈز کی شادی اٹینڈ کرنے برطانیہ چلا گیا اور 1852 میں واپس ہندوستان آ گیا۔ اس کے بعد 1852 سے 1854 تک سابقہ بنو ڈپٹی کمشنر رینل ٹیلر کی خالی اسامی پر بنو کا ڈپٹی کمشنر مقرر کر دیا گیا۔ یہ بنو تھا جہاں اس کا واسطہ وہاں کے زبردست پہاڑی قبائل وزیر اور محسود سے پڑا۔ وہاں نکلسن کا کردار ایسا تھا کہ انہیں نکلسائی کہا جانے لگا۔ بنو میں ڈپٹی کمشنر کے بنگلے کے ساتھ چھوٹے نو آبادیاتی چرچ میں نصب ہربرٹ ایڈورڈز نکلسن کے عزیز دوست کی تحریر کردہ سنگ مرمر کی ایک یادگاری تختی ہمیں نکلسائی کی یاد دلا رہی ہے۔ بریگیڈیئر جنرل جان نکلسن کی ان مہم جوئیوں میں واہ گارڈن جو کہ ہسپتال کے پاس ایک تاریخی گاؤں ہے کہ ایک بزرگ حسن خان جو کہ ان کا دوست تھا یا ان کا بھرپور ساتھ تھا۔ اس بزرگ کا ایک بیٹا محمد حیات خان ہر وقت جان نکلسن کی خدمت میں موجود رہتا تھا اور مرتے دم تک ان کے ساتھ رہا۔ مرنے سے پہلے جان نکلسن نے ان کی خدمات کے عوض انہیں ایک بہت بڑی زمین کا تحفہ دیا اور اپنے لوگوں سے کہا کہ ان کا خیال رکھا جائے۔ دوستو، نکلسن کا سب سے نمایاں کارنامہ 1857 یعنی 1857 کی جنگ آزادی کے دوران دہلی پر ان کا حملہ تھا، جہاں ان کی کمان میں فوجوں نے زبردست مقابلہ کیا اور مقامی بغاوت کو شکست دی۔ اس مہم جوئی کے دوران 14 ستمبر 1857 یعنی 14 ستمبر 1857 کو ایک گولی نکلسن کو آ کر لگی، جس سے وہ گر گیا اور شدید زخمی ہوا۔ لیفٹیننٹ رابرٹ جو بعد میں برطانوی فوج کا کمانڈر ان چیف بنا نے انہیں تنہا زخمی حالت میں ایک اسٹریچر پر تنے تنہا پڑے ہوئے دیکھا اور فوری ایک فیلڈ ہاسپٹل پہنچایا، جہاں 9 دن بعد 23 سپتمبر 1857 یعنی 23 سپتمبر 1857 کو زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے 34 سال کی عمر میں بریگیڈیئر جان نکلسن انتقال کر گئے۔ نکلسن کو دہلی بھارت میں کشمیر گیٹ کے قریب ایک عیسائی جنگی قبرستان میں دفنایا گیا اور ان کی یادگار پاکستان میں ٹیکسلا کے قریب مرگلہ پاس کے پاس یہ واقعہ ہے۔ نکلسن کے 3 اور بھائی بھی ایسٹ انڈیا کمپنی کی خدمت کرتے ہوئے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، جن میں سے اپنے چھوٹے بھائی الیگزینڈر کو افغانوں کے ہاتھوں کھو دیا اور اسے درہ خیبر میں علی مسجد کے قریب دفن کیا۔ نکلسن کے دوسرے بھائی چارلس نے 1857 کی جنگ میں اپنا دایاں بازو کھو دیا اور 1862 میں ہندوستان میں گورکھا یونٹ کی قیادت کرتے ہوئے انتقال کر گیا۔ تیسرا بھائی ولیم بمبئی کی فوج کا حصہ ہوتے ہوئے 1847 میں ہندوستان میں گورکھا یونٹ کی قیادت کرتے ہوئے پراسرار حالات میں انتقال کر گیا۔ اسی طرح 4 بھائیوں میں سے 2 بھائی موجودہ پاکستان اور 2 بھائی موجودہ ہندوستان میں دفن ہیں۔
نکلسن کے اس کردار اور بہترین منصوبہ بندی کی وجہ سے اسے دہلی کا ہیرو کا خطاب ملا۔ شاہی حکومت نے دہلی میں ان کا مجسمہ بھی لگا دیا، لیکن آزادی کے بعد اس مجسمے کو آئرلینڈ میں ان کی ریجمنٹ میں منتقل کر دیا گیا۔ کہا جاتا ہے کہ سکندر اعظم بھی اپنی فتوحات کے دوران شیر شاہ سوری کے وقت کی بنائی ہوئی اس جی ٹی روڈ کے راستے سے گزرا تھا۔ اس یادگار کی بنیاد کے ساتھ ایک 10 فٹ اونچا دروازہ ہے جو بظاہر بند رکھا گیا ہے، لیکن آج میں نے جب جا کر اس دروازے کو دیکھا تو دروازہ بالکل یہاں موجود نہیں ہے، یا اس کو کسی جگہ ڈسپلیس کر دیا گیا یا ہٹا دیا گیا، لیکن اس وقت اندر جانے کا پورا راستہ موجود ہے جو کہ کافی تاریک ہے۔ لائٹ کا کوئی انتظام نہیں ہے، تو کوئی بھی رسک نہیں لیا جا سکتا کہ اندر اوپر جا کر دیکھا جائے کہ اوپر کیا ہے۔ سنا ہے کہ وہاں پر ایک چھوٹی سی باری دری ہے، بیٹھنے کی کوئی جگہ تھی جو اس وقت کے حساب سے بنی ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ آس پاس کی جگہ سے ظاہر ہوتا ہے کہ اس جگہ سیاحوں کا آنا جانا کافی کم ہے۔ دوستو، نکلسن کی زندگی اور شاندار کیریئر اس وقت کے ابھرتے ہوئے مہم جو نوجوانوں کے لیے ایک ایسی تحریک کا ذریعہ بن گیا جس میں فوج جوائن کرنا ایک اعزاز کی بات سمجھی جاتی تھی۔ بہت ساری کتابوں میں اس کی طلسماتی شخصیت کو اجاگر کیا گیا۔ اس کی شخصیت نے بنو کے ایک فرقے کو بھی متاثر کیا جسے نکل سائیں کے نام سے جانا جاتا ہے۔ روڈ یارڈ کپلنگ کی ایک شاہکار کتاب کیم میں بھی نکلسن کا ذکر کیا گیا۔ اس کے علاوہ ان کا ذکر جارج میکڈونلڈ فریزر نے اپنی کتاب فلیش مین ان دی گریٹ گیم میں کیا ہے۔ نکلسن ہندوستانی بغاوت کے حوالے سے جیمز لیزر کے ناول فالو دی ڈرم کے مرکزی کرداروں میں سے ایک کے طور پر بھی نظر آتا ہے، جس میں نکلسن کی موت کو کچھ تفصیل سے بیان کیا گیا ہے۔ نکلسن کی یہ یادگار آج ہمیں برطانوی سلطنت کی خدمت کرنے والوں کے ساتھ ساتھ برطانوی سلطنت کے خلاف مزاحمت کرنے والوں کی یاد دلاتا ہے، اور اس یادگار کے پس منظر میں ایک لمبی تاریخ کی یاد دلاتا ہے۔ دوستو، یہ 156 سال پرانا یعنی 156 ایئرز اگو جو بریگیڈیئر جنرل جان نکلسن کی یاد میں یہ یادگار جو بنی تھی، یہ ابھی تک اپنی بہترین حالت کے اندر موجود ہے اور بالکل ٹھیک ٹھاک ہے۔ اتنی زبردست ان معماروں کی تعریف کرنی چاہیے جنہوں نے یہ یادگار بنائی تھی۔ آج 156 سال ہو گئے ہیں اور 156 سال میں اس یادگار کو کچھ بھی نہیں ہوا۔ ایسے محسوس ہوتا ہے کہ ابھی کوئی میرے خیال سے کوئی 1 سال پہلے یہ بنے۔ تو دوستو، امید ہے آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگلے ہفتے کسی اور تاریخی اہمیت کے حامل مقام یا کسی مشہور سیاحتی مقام یا بت پرست مقام کا وزٹ کریں گے اور آپ سے معلومات شیئر کرنے کی کوشش کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر آف یور سیلف، بائے بائے۔